بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين صلوات اللهم صل على محمد وآل واجل فرجو. اے عزتدارو، امام سجاد فرماتے ہیں، بازار شام کی ایک مرغ پر میری معصومہ بہن سکینہ میرے قریب آئیں اور رو کے کہا، وہ سجاد شمر سے بولیے جتنا چاہتا ہے مجھے مار لے، مگر اب مجھے تانا نہ دے. میں نے تڑپ کر پوچھا، بہن کیسے تانا دیتا ہے؟ سکینہ نے رو کے کہا، بھائی تماچا بھی مارتا ہے اور اونچی آواز سے کہتا ہے، بولا آپ اپنے چچا پاس کو.